अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम विजन पर आज आतिफ ज़ुल्फ़िकार के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। सियासत हो, अदालत हो, सहाफ़त हो या दीगर इदारे, भल सफाई तेज़ी से जारी है, लेकिन प्रोजेक्ट इमरान खान की बाकियात अपनी आखिरी मज़ाहमत कर रही हैं। मगर ये फैसले भी हो चुके हैं कि आइंदा वज़ीर आज़म नवाज़ शरीफ, जबकि वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज़ होंगी और इस पर अमल दरामद भी शुरू हो गया है। आइंदा आने वाला एक साल पाकिस्तान के लिए क्यों अहम है, ये आज के प्रोग्राम में हम आपको बताएंगे। मगर इससे पहले कि अपने प्रोग्राम को आगे बढ़ाएं, आपसे गुजारिश है कि अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ कर लीजिए, साथ ही बेल आइकॉन भी दबा दीजिए ताकि जो ही हमारा कोई नया प्रोग्राम अपलोड होता है तो उसका नोटिफिकेशन फौरी तौर पर आपको मौसूल हो सके। प्रोग्राम का बाकायदा आगाज़ करते हैं नाज़रीन। पाकिस्तान के अंदर जो कुछ भी हो रहा है, लेकिन एक इदारा जिसका नाम है इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान, वो खामोशी से अपना काम कर रहा है और बहुत तेज़ी से अपना काम निपटा रहा है। आज की ताज़ा खबर ये है कि इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने एक इजलास में ये हदायत जारी की है कि 26 सितंबर तक नई हल्का बंदियों का काम मुकम्मल कर लिया जाए। यानी अक्टूबर की बात नहीं हो रही, इसी महीने की बात हो रही है, 26 सितंबर की। 26 सितंबर तक अगर हल्का बंदियाँ मुकम्मल हो जाती हैं और 27 सितंबर को ये कहा गया कि जी उनकी लिस्ट शाया कर दी जाएगी और उसके बाद फिर एतराज़ात होंगे, समाअत होगी और उसके बाद जब वो फाइनल हो जाएंगी तो इलेक्शन का अमल शुरू होगा, पोलिंग का अमल शुरू होगा, उसके तैयारियों का अमल शुरू होगा। जैसे हमें ये लगता है कि ये इलेक्शन जो हैं वो कुछ ज़्यादा लेट होने वाले नहीं हैं पाकिस्तान के अंदर। और इस वक्त पाकिस्तान के अंदर इलेक्शन जो हैं वो अगले ज़्यादा ज़रूरी इसलिए भी हैं कि पाकिस्तान ने अब अगर आगे बढ़ना है तो एक ऐसी हुकूमत जिसके पास 5 साल का मैंडेट हो, ये बहुत ज़रूरी है। और ये ना सिर्फ ये हमारे मुल्क के लिए ज़रूरी है, बल्कि जो इस वक्त पाकिस्तान के जो दोस्त ममालिक हैं वो भी, जो पाकिस्तान में सरमायाकारी करना चाहते हैं, और जो बैनुल-अक़वामी मालियाती इदारे, वो भी, उनके सबका ये एक हम ये कह सकते हैं कि इस चीज़ पे वो मुत्तफ़िक हैं कि एक ऐसी हुकूमत हो जिसके पास 5 साल का मैंडेट हो, तो फिर पाकिस्तान के अंदर सरमायाकारी भी आगे बढ़ेगी और पाकिस्तान माशी तौर पर भी आगे बढ़ेगा और मुस्तकिल पॉलिसियाँ बनाई जा सकेंगी। तो काम जारी है जनाब, इलेक्शन कमीशन अपना काम कर रहा है। इससे अगली खबर की तरफ बढ़ते हैं। अगली खबर है जनाब शेख रशीद अहमद साहब को उनके घर वाक़या एक निजी हाउसिंग स्कीम, वहाँ से गिरफ़्तार किया गया था और ये कहा गया था कि 2 उनके भतीजे गिरफ़्तार किए गए हैं। लेकिन अभी ये पता चला कि 2 भतीजे नहीं, एक भतीजा गिरफ़्तार हुआ और एक उनका मुलाजिम है कोई शेख कैसर, वो गिरफ़्तार हुआ, और एक भतीजा शेख शाकिर वो गिरफ़्तार हुआ। जो शेख राशिद शफीक है जो रुकन कौमी असम्बली रहे हैं वो गिरफ़्तार नहीं हुए। अच्छा, पहले ये पता चला था उनके वकील के ज़रिए सरदार अब्दुल राज़िक खान कि उनको थाना कोसार के किसी मुकदमे में गिरफ़्तार किया गया है, लेकिन उनकी गिरफ़्तारी थाना कोसार के किसी मुकदमे में नहीं डाली गई और न ही इस्लामाबाद पुलिस जो है वो उनकी कस्टडी में इस वक्त शेख रशीद अहमद हैं। पता ये चला कि जनाब शेख रशीद अहमद साहब इस वक्त मुबैना तौर पर रावलपिंडी पुलिस की तहवील में हैं। अब उनकी वो गिरफ़्तारी उन्होंने डाली है या नहीं डाली, अगर डाली हुई तो फिर उनको सुबह अदालत में पेश किया जाएगा। तो गिरफ़्तारी डाले बगैर रखना वैसे भी मुनासिब नहीं है, अदालत में पेश कर देना चाहिए, कानून का जो है वो तकाज़ा पूरा करना चाहिए, कोई गैर कानूनी काम नहीं होना चाहिए। तो शेख साहब जो हैं वो गिरफ़्तार हैं और उनको अब ये पता चला कि 2 मुकदमात ऐसे हैं पिंडी में जिनके अंदर उनकी गिरफ़्तारी जो है वो अमल में लाई जा सकती है। अब देखते हैं कि ये 2 मुकदमात कौन से हैं। अच्छा, शेख साहब की गिरफ़्तारी के ऊपर भी किसी ने क्या खूब एक तबसरा किया था कि उसने जी पाकिस्तान की तारीख़ में पहला मौका है कि एक पूरी की पूरी पार्टी ही गिरफ़्तार हो गई है, क्योंकि शेख रशीद अहमद साहब खुद ही अपनी पार्टी के सदर हैं, खुद ही जनरल सेक्रेटरी हैं, खुद ही चीफ ऑर्गेनाइज़र हैं, खुद ही पार्लिमानी लीडर हैं, खुद ही सूबाई सदर हैं, खुद ही शहर के सदर हैं, खुद ही कारकुन भी हैं। तो वो फिर एक वो चूँकि अपनी ज़ात में एक अंजुमन है, तो वो चूँकि गिरफ़्तार हो गए हैं तो हम ये कह सकते हैं कि एक दफ़ा पूरी की पूरी पार्टी ही गिरफ़्तार हो गई है। तो अब ये शेख साहब वाला मामला दूसरी तरफ चौधरी परवेज़ लाई, हमारे बहुत सारे जो सुनने वाले हैं, आप लोगों की बात करूं जिन्होंने कमेंट्स किए थे मेरे पिछले व्लॉग पे, परसों वाले पे, कि जी आपको चौधरी परवेज़ लाई पे तरस क्यों आ रहा है। चौधरी परवेज़ लाई के ऊपर तरस इस वजह से आ रहा है कि उनकी हालत बड़ी ख़राब है और वो कहते हैं ना कि नफ़रत जुर्म से है, इंसान से नहीं। अच्छा, आज अदालत ने भी यही किया कि उनको एक अदालत में पेश किया गया जहाँ पर जज साहब ने कहा कि चौधरी साहब नू कहवा पे आओ, और साथ ये कहा कि नफ़रत जुर्म से, इंसान से नहीं। तो उनकी हालत पे तरस इस वजह से आता है कि उनके बेटे के रवैये की वजह से, कि बाप अगर इस उम्र में अगर अंदर है और ये कहा जा रहा है कि बेटा आपका आ जाए, तो वो सारी दुनिया फिरने के लिए तैयार है। वो बरतानिया जाके भी वो गप्पे लगाने के लिए तैयार है और वहाँ पे बैठ के सियासी दड़ेबाजियाँ करने के लिए तैयार है। वो नूरा फ़तेही जो बॉलीवुड की एक आइटम डांस करती हैं, आइटम गर्ल हैं, उनको वो स्पेन में बुला के उनके वो डांस से लुत्फ़अंदोज़ हो सकते हैं, लेकिन अब्बा जी जो हैं वो इस उम्र में इधर उधर धक्के खाते फिर रहे हैं। आज फिर चौधरी परवेज़ लाई के साथ कुछ ऐसा ही हुआ
कल उनको लाहौर पिंडी वालों ने एक मुकदमे में डिस्चार्ज कर दिया था मजिस्ट्रेट साहब ने, और उसके बाद फिर उनको रावलपिंडी लाया गया था कि जी चूँकि अडयाला जेल के अंदर वो असीर थे और जिस मुकदमे में उनकी ज़मानत हुई थी उसके मचलके अभी दाखिल नहीं हुए, तो लिहाजा अडयाला जेल में रहेंगे। तो अडयाला जेल में फिर वो रहे, उनको ला के रखा गया। और आज फिर पता चला कि जी शाम को 4:10 पे चौधरी परवेज़ इलाही को लाहौर पुलिस दोबारा अपने साथ ले गई है। तो देखते हैं अब चौधरी परवेज़ इलाही साहब की अगली गिरफ्तारी लाहौर पुलिस किस मुकदमे में डालती है। अगर लाहौर से पुलिस आई है तो यकीनन मुकदमा तो उन्होंने सोच रखा होगा जिसके अंदर उनकी गिरफ्तारी डालनी है। तो ये इस वक्त सूरत हाल है। और एक और इंतहाई जिसे कहते हैं कि 9 मई के वाक़यात में मुलव्वस शख्सियत सदाकत अब्बासी, वो अब पता चला था कि उनको भी ज़ेर हिरासत लिया गया था, लेकिन अभी तक उनको ये नहीं पता चल रहा कि वो कहाँ हैं। और जो रावलपिंडी में जो GHQ हमला, हमजा कैंप हमलों के अंदर मुलव्वस हैं, मुबैना तौर पे जो साबिक सूबाई वज़ीर, सीनियर सूबाई वज़ीर और PTI के मेन रहनुमा राजा बशारत, उनका भी अभी तक कोई पता नहीं चल रहा। इससे आगे बढ़ते हैं जनाब, अगली खबर आज लाहौर से है। लाहौर आजकल बहुत ज़्यादा एक्टिविटी चल रही है इस वक्त पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की। एक्टिविटी इस सेंस में चल रही है कि नवाज शरीफ साहब की चूँकि अब आमद है, इस्तकबाली इजलास हो रहे हैं, उन तमाम जितने भी इजलास हो रहे हैं, चाहे वो पार्टी के टिकट होल्डर्स के हैं, चाहे वो सूबाई या ज़ली तंजीमों की हैं, और उन सब की सदारत जो है वो मरीम नवाज शरीफ साहबा ख़ुद कर रही हैं। आज ये जो इजलास था वो 2-3 हवालों से बहुत ज़्यादा अहम था मुस्लिम लीग नून का। एक तो उसकी सदारत मरीम नवाज शरीफ ने की, लेकिन वो पूरे पंजाब के लेवल का इजलास था, वो मुस्लिम लीग पंजाब की तंजीम का एक इजलास था। उस इजलास में मरीम नवाज शरीफ साहबा के साथ जो हैं वो जो पंजाब के सूबाई सदर हैं राना सनाउल्लाह, वो भी मौजूद थे, और साबिक वज़ीर आला पंजाब और अपोजिशन लीडर साबिक हमजा शहबाज शरीफ, वो भी इस इजलास के अंदर मौजूद थे। लेकिन ये बात इतनी अहम नहीं है, उससे ज़्यादा अहम एक बात और है कि नवाज शरीफ साहब ने उसमें वीडियो लिंक के ज़रिए बराह रास्त शिरकत की। और ये भी बात इतनी अहम नहीं है, लेकिन इसमें एक और बात बहुत अहम है, वो ये है कि आज नवाज शरीफ साहब ने बिल्ली थैले से बाहर निकाल दिए। थैले से बाहर कैसे निकालिए कि ये बात की जाती है, बहुत सवाल भी किया जाता कि नवाज शरीफ साहब अब पाकिस्तान आ रहे हैं तो वो कौन सा बयानिया लेकर के जाएंगे, क्योंकि एक तासुर ये पाकिस्तान के अंदर पाया जाता कि जी उनकी कोई इस्टेब्लिशमेंट के साथ कोई इस तरह की सुलह हो गई है कि वो जो अपने ख़िलाफ़ कार्रवाइयों वाले जितने किरदार हैं उनका नाम नहीं लेंगे या उनके ख़िलाफ़ कोई कार्रवाई पर जोर नहीं देंगे। तो मेरा ख्याल वैसे इससे मुख्तलिफ था, और आज मेरा ख्याल दुरुस्त साबित हुआ कि नवाज शरीफ साहब ने आज जो खिताब किया है उसमें उन्होंने ये खुल कर कहा है कि पाकिस्तान चलता चल रहा था, पाकिस्तान था, अवाम का मुंतखब वज़ीर-ए-आज़म था, और 4 जजों ने बैठ के एक वज़ीर-ए-आज़म को घर भेज दिया। और फिर उन्होंने ये कहा कि पाकिस्तान में इस वक्त जितनी भी तबाही हुई है, ये मैं नवाज शरीफ साहब की स्टेटमेंट बता रहा हूँ जो आज उन्होंने अपने पार्टी के इजलास में दी है। उनका कि पाकिस्तान के अंदर जितनी भी तबाही हुई है इसके ज़िम्मेदार जनरल बाजवा, जनरल फैज़, साकिब निज़ार और आसिफ सईद खोसा और जो जस्टिस एजाजुल एहसन, इनके उन्होंने नाम लिए हैं। बाकी सारे लोग तो रिटायर हो चुके हैं, और जस्टिस एजाजुल एहसन का नाम लेना जो है एक बड़ी इंपॉर्टेंट बात है, क्योंकि वो इस वक्त भी सुप्रीम कोर्ट के एक मौजूदा जज हैं, और आज जो फुल कोर्ट था उसके अंदर भी वो मौजूद थे। तो ये इसके अहम बात है। इसी इजलास के अंदर एक और भी बड़ी अहम बात हुई है, वो मैं आपको आगे चल के बताऊंगा। लेकिन नज़र अब हम आते हैं सुप्रीम कोर्ट की तरफ। सुप्रीम कोर्ट की सारी कार्रवाई आपने देखी होगी, आज तो पूरा दिन टीवी पे सुप्रीम कोर्ट की कार्रवाई चलती रही, लेकिन इसने बहुत सारे लोगों को बेनकाब कर दिया है। ये जो लाइव दिखाने का फैसला था, जस्टिस काजी फाइजा ने एक तो प्रोटोकॉल नहीं लिया, दूसरा उन्होंने वो गार्ड ऑफ ऑनर नहीं लिया, तीसरा वो अपनी प्राइवेट गाड़ी में आए, उन्होंने जो बुलेट प्रूफ गाड़ी है वो लेने से इनकार कर दिया, और फिर उन्होंने ये भी कहा कि उनके नेम प्लेट के ऊपर चीफ जस्टिस नहीं सिर्फ जस्टिस ही लिखा जाएगा। और बहुत सारी चीज़ें ऐसी हुई, और जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ थी कि वो जिसे कहते हैं ना कि वो जिसे मिर्गी का दौरा पड़ जाता था पिछले सारे चीफ जस्टिस साहिबान को, 2015 से लेकर अभी तक गालबन 2023 आ गया है, वो क्या साकिब निसार और क्या आसिफ सईद खोसा और क्या गुलजार, जस्टिस गुलजार, और क्या जो उमरता बंदयाल, इन सबको तो फुल कोर्ट का नाम सुनते ही जैसे करंट लग जाता था ना कि फुल कोर्ट नहीं करनी, ना फुल कोर्ट का इजलास करना है, ना ही फुल कोर्ट की समाअत करनी है। तो आज फिर ये मिथ जो है जस्टिस काजी फाइजा ने बतौर चीफ जस्टिस, आज उनका पहला वर्किंग डे था, उन्होंने ये एक मिथ भी तोड़ दी। उन्होंने दोनों काम एक ही दिन में किए। पहले उन्होंने फुल कोर्ट इजलास किया, और उसके बाद उन्होंने फुल कोर्ट में बैठ के समाअत की, और समाअत की जो अहम तरीन मुकदमा था सुप्रीम कोर्ट प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट जो पार्लियामेंट ने पास किया था, जिसके उमरता बंदयाल साहब जिसके ऊपर स्टे ऑर्डर दे के बैठे हुए थे अपनी मर्जी का एक बेंच बना के, तो उन्होंने ये किया। और फिर उन्होंने सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट काम ये किया कि इसको लाइव दिखाया। लाइव दिखाने से बहुत सारी चीज़ें जो बेनकाब हुई। एक कि उसमें हमें प्रोजेक्ट इमरान खान की जो बाकियात हैं उनकी मज़ामत भी नज़र आई, और हमने देखा कि जो
جو پرانے جسٹس بندیال صاحب کے ہم خیال ججز تھے ان میں سے ایک دو نے کافی اس قسم کی گفتگو کی جو اب ہم یہی کہہ سکتے ہیں کہ وہ باقاعدہ طور پہ ایکسپوز ہوتے ہوئے دکھائی دے رہے ہیں. وہ بحث کرتے ہوئے دکھائی دیے, ایکسپوز ہوتے ہوئے دکھائی دیے, اور 2-3 مقامات پہ وہ بڑی عجیب و غریب انہوں نے بات کی. مثلاً انہوں نے ایک جسٹس عائشہ ملک جو ہیں, جن کو جسٹس عمر عطا بندیال صاحب جونیئر ہونے کے باوجود بڑی ضد کر کے سپریم کورٹ کے اندر لے کر آئے تھے کہ جی یہ خاتون جج ہیں. اور آپ کو پتہ نا جب پروجیکٹ عمران خان کے تحت جب ججز کو لایا جاتا تھا سپریم کورٹ میں, تو وہ ان کی عمر اور ان کی وہ سارا نا وہ کیلکولیٹ کر کے ان کو لایا جاتا تھا کہ کون سے سال میں, کون سے سن میں کون چیف جسٹس ہوگا اور وہ ہمارا آدمی ہوگا. یعنی کہ ایک قسم کی انہوں نے اپنی طرف سے اگلے 20 سال کے لیے سپریم کورٹ کو اپنے اس کے اندر ہاتھوں میں رکھنا تھا. یہ بس بیچ میں کوشش انہوں نے کی کہ ایک رکاوٹ تھی جسٹس قاضی فائزہ کی, ایک ریفرنس کے ذریعے ان کو نکالنے کی کوشش کی, لیکن پھر اللہ کے سامنے تو کسی کی نہیں چلتی نا. آج جسٹس قاضی فائزہ چیف جسٹس ہیں, اور یہ جو پریکٹس اینڈ پروسیجر ایکٹ ہے اس کے اوپر جو ہے وہ اگرچہ بندیال صاحب نے اس کے اوپر اسٹے دیا, اور اب یہ آج کی فل کورٹ کی سماعت میں بھی فیصلہ نہیں ہوا, اس کا فیصلہ اگلی شاید سماعت میں ہو. لیکن اس پر جو پارلیمنٹ نے ایکٹ پاس کیا تھا اس کا حکم امتناعی ہونے کے باوجود آج عملاً جسٹس قاضی فائزہ نے اس کے اوپر عمل شروع کر دیا ہے, اور اپنے ساتھ جو 2 سینئر موسٹ ججز ہیں جسٹس سردار طارق اور جسٹس اعجاز الاحسن, ان کی مشاورت سے انہوں نے فل کورٹ کا اجلاس بھی کیا, اور ان کی مشاورت سے انہوں نے آئندہ ہفتے کا روسٹر بھی کیسز کا جاری کیا ہے کہ کون سے ججز کون سے بینچ میں ہوں گے اور کون سے کیسز وہ سنیں گے. تو عمل تو انہوں نے شروع کر دیا. لیکن جو ایکسپوز ہوا جسٹس عائشہ ملک صاحبہ کی میں بات کر رہا تھا, جسٹس عائشہ ملک صاحبہ نے ایک سوال کیا, اس سوال نے تو میرے تو ہوش اڑا دیے, اور ہر ایسے آدمی کے ہوش اڑ جانے چاہیے اور اس کو چکر ضرور آئے ہوں گے جس نے وہ سوال سنا ہوگا. جسٹس عائشہ ملک صاحبہ کا سوال تھا, آج کی لائیو چلا ٹی وی پہ, کہ یہ جو فل کورٹ فیصلہ دے گی اس کے خلاف اپیل کہاں کی جائے گی. مزہ آیا کہ نہیں آیا؟ ملک کی سب سے بڑی عدالت اور فل کورٹ اس کو کہتے ہیں جس میں سپریم کورٹ کے تمام ججز شامل ہوں, ایک بھی جج اس میں ایسا نہ ہو کہ جو اس بینچ کا ایسا نہ ہو. وہ ہوتا ہی جو فل کورٹ کی جو روح ہے, جو مقصد ہے, وہ یہی ہوتا ہے کہ ایک ایسا فیصلہ آ جائے جو حتمی ہو, فائنل ہو, جس کے بعد اپیل کی نہ ضرورت ہو اور نہ گنجائش ہو. تو اگر ایک خاتون جو پہلے وکیل یقیناً رہی ہوں گی, پھر وہ ہائی کورٹ میں کی جج رہیں, پھر وہ سپریم کورٹ میں آئیں, ان کو اتنا نہیں پتہ کہ سپریم کورٹ کے فل کورٹ کے خلاف اپیل نہیں ہوا کرتی. اچھا دلچسپ بات ہے کہ نواز شریف صاحب کو جب نکالا گیا تو فل کورٹ نہیں تھا, ایک بینچ تھا, ٹھیک ہے. اور یہ اعتراض کیا گیا کہ نواز شریف صاحب کو ایک سپریم کورٹ نے نکالا اور ان کو اپیل کا حق باقاعدہ منع کر دیا کہ جی نہیں ہے ان کو اپیل کا حق. جبکہ عمران خان صاحب کے خلاف جو مقدمات ہیں ان کو وہ اپنا کیس ٹرائل کورٹ میں بھی لڑیں گے, اس کے بعد وہ اپیل میں اگر سیشن کورٹ میں لیول کی ہے تو ادھر جائے گی, اگر اس سے اوپر ہے تو پھر ہائی کورٹ میں جائے گی, پھر ہائی کورٹ کا ڈویژن بینچ اس کی اپیل سنے گا, پھر سپریم کورٹ اس کی اپیل سنے گا. ان کو 4-5 اپیل کے حق دیے گئے. نواز شریف کو ایک بھی نہیں دی گیا, لیکن کیا جسٹس عائشہ ملک نے, کیا کسی دوسرے نے کوئی بات نہیں کی. لیکن آج ان کو اس اپیل کی بہت زیادہ مطلب ان کو فکر پڑی تھی کہ جی اس کی بھی اپیل ہی ہونی چاہیے. تو جسٹس عائشہ ملک صاحبہ اگر پارلیمنٹ اب نیکسٹ جو بنے گی تو وہ یہ اب قانون بنا سکتی ہے. اب سپریم کورٹ تو قانون نہیں بنا سکتی. آج کی جو کیس کی سماعت ہو رہی ہے اس کے نتیجے میں یہ چیزیں سامنے آئی ہیں. اچھا پھر ایک اور بھی بات ہوئی, ماضی کے جو ہم خیال ججز تھے وہ بیٹھے کے سن رہے تھے اور وہ کوشش کرتے تھے کہ وہ جو اپنی مرضی کے وکلا ہیں ان کے منہ میں فکرے ڈالیں, تو وہ ان کو فیڈ کر رہے تھے. تو جب ان کے وکیل صاحب جو تھے وہ بحث کر چکے, میں نام نہیں لینا چاہتا, تو ایک جو آئین پسند جو جج جو میرٹ پہ آئے ہیں انہوں نے ان وکیل صاحب سے کہا کہ آپ یہ کہنا چاہتے ہیں کہ چند ججز بیٹھ کے یا فل کورٹ بیٹھ کر تو قانون میں ترمیم کر سکتا ہے, لیکن 25 کروڑ عوام کی منتخب پارلیمنٹ قانون میں ترمیم نہیں کر سکتی. اب یہ اتنا ایک سیدھا اور مطلب 2 ٹوک سوال تھا کہ وہ وکیل صاحب بھی گڑبڑا گئے, ان کو سمجھ نہیں آیا کہ میں کروں کیا. آج بہت ساری چیزیں میں نے کہا نا آپ سے ایکسپوز ہوئی, ایک وکلا بھی ایکسپوز ہوئے. ہم جو کورٹ سے رپورٹنگ کرتے ہیں نا, ہمیں پتہ ہوتا ہے کہ کورٹ روم کے اندر وکیل صاحب کی کیا پوزیشن ہوتی ہے اور باہر اس کا مطلب شمشمہ یا جسے کہتے ہیں نا کہ ٹوٹاری کچھ اور ہوتی ہے. باہر وکیل صاحب ہوتے ہیں بڑی جناب 2-2.5 کروڑ کی گاڑی اور 5-7 جونیئر وکیل اور آگے پیچھے, اور وہ ایک کلائنٹ سمجھتا ہے یار بڑا نام ہے جی, میڈیا پہ بھی بڑا آتے ہیں اور بڑے دولت مند بھی ہیں, فیس بھی کروڑوں روپے میں لے رہی ہیں. اندر جا کے وہ ان کی آواز ہی نہیں نکلتی اور نہ ہی ان کی کوئی تیاری ہوتی ہے.
جبکہ ہمیں پتہ ہوتا ہے کہ یار کون سا وکیل ہے جس کا نام تو زیادہ بڑا نہیں ہے لیکن بڑا کمپیٹنٹ ہے, محنتی ہے, کیونکہ ہم نے اس کو دیکھا ہوتا ہے کورٹ روم کے اندر. اچھا, اب قاضی فیض صاحب نے یہ دیکھنے کا موقع پورے ملک کو دے دیا کہ سارے بیٹھ کے دیکھو کہ یہ کرتے کیا ہے. تو یہ اس وقت سچویشن ہے. تو پھر آج یہ ہوا کہ جی وہ 2 اکتوبر تک سماعت ملتوی کی گئی ہے کہ جسٹس قاضی فائز نے کہا کہ ہم تو چاہتے تھے کہ آپ اس کی آج سماعت مکمل کر لیں, لیکن اس میں ایک دن اور لگے گا. انہوں نے وہ کلاس سے پوچھا آپ کتنا ٹائم لینا چاہتے ہیں, سب نے بتایا. تو انہوں نے 2 اکتوبر تک سماعت ملتوی کر دی اور کہا کہ مزید اگر کوئی وکیل اس میں دلائل دینا چاہتا ہے تو 26 ستمبر تک وہ تحریری طور پر جمع کرا سکتا ہے. تو آج بہرحال 3-4 مختلف کام ہوئے. ایک تو وہ آئے اور انہوں نے بغیر پروٹوکول کیا ہے. دوسرا انہوں نے یہ کام کیا کہ وہ انہوں نے سلامی نہیں لی. تیسرا انہوں نے یہ کام کیا کہ انہوں نے فل کورٹ اجلاس بلایا. چوتھا انہوں نے یہ کام کیا کہ انہوں نے فل کورٹ بٹھائی کیس سننے کے لیے. اور پانچواں انہوں نے یہ کام کیا کہ وہ لائیو دکھایا پوری قوم کو. تو ان 5 کاموں کے نتیجے میں بہت سارے لوگ اس میں ایکسپوز ہو گئے. تو بیچ میں جو تھوڑی بہت ہمیں مزاحمت نظر آئی وہ ہم کہہ سکتے ہیں کہ یہ پروجیکٹ عمران خان کی آخری مزاحمت ہے, کیونکہ یہ مزاحمت ان کی طرف سے آ رہی ہے جن کی پہلے بڑی موجیں لگی ہوئی تھیں اور اب وہ ان کو اپنی موجیں جو ہیں وہ ختم ہوتی ہوئی دکھائی دے رہی ہیں. تو یہاں پہ ایک ہم پیشن گوئی کر سکتے ہیں, مطلب ایک ویسے تو کورٹ کیا کرے گی ہم کچھ نہیں کہہ سکتے, ایک اندازہ ہم کر سکتے ہیں کہ یہ جو جسٹس عمر بندیال صاحب والا اسٹے تھا یہ شاید اب قائم نہیں رہ سکے گا. فل کورٹ اس کو ختم کر دے گی اور پارلیمنٹ کا حق حاکمیت تسلیم کیا جائے گا. یہ بظاہر ایسا لگ رہا ہے کہ جو پارلیمنٹ نے قانون بنایا تھا کہ جی چیف جسٹس نے کہا بھی کہ میں اپنے اختیارات کو کمپرومائز کروں اس لیے کہ یہ حق پارلیمنٹ کیا کہ وہ قانون بنائے. تو وہ انہوں نے کہا کہ میں کرنے کو تیار ہوں, ورنہ تو کس کو اچھے نہیں لگتے اختیارات. تو یہ قاضی صاحب کو بڑا پن ہے. تو ہم اس میں یہ کہہ سکتے ہیں کہ امکان یہ ہے کہ یہ کیس مطلب ہے جو پارلیمنٹ نے پاس کیا اس کے مطابق چلا جائے گا, اسٹے آرڈر خارج ہو جائے گا. اور یہ بھی توقع کی جائے کہ 184(3) کے تحت جتنے مقدمے اور جتنے فیصلے مبینہ طور پہ غیر قانونی وہ بینچ قرار پائیں گے سارے پچھلے جو جسٹس بندیال صاحب بناتے رہے اس قانون کے آنے کے بعد, تو وہ سارے فیصلے بھی کارآمد ہو جائیں گے. تو یہ ایک بہت بڑا چینج آئے گا سپریم کورٹ کے اندر بھی اور ٹوٹل سسٹم کے اندر بھی. اچھا, سسٹم کے اندر مزاحمت اور کہاں پہ ہو رہی ہے یہ بھی آپ دیکھ لیجئے کہ وہ مجسٹریٹ لیول سے لے کے جو چودھری پرویز الہی کو پیش کرتے ہی کہتے ہیں جی مقدمہ ڈسچارج خارج, تفتیش میں رکاوٹ بن جاتے ہیں, جج کھڑے ہو جاتے ہیں. تو یہ جب اس کا اوپر سے یہ معاملہ ٹھیک ہونا شروع ہو جائے گا تو اس کا وہ ٹرکل ڈاؤن ایفیکٹ نیچے تک بھی جائے گا, ہائی کورٹ اور نیچے مجسٹریٹ لیول تک, سیشن لیول تک. یہ ساری چیزوں میں بہتری آنی شروع ہو جائے گی. ہم یہ بہتری کی توقع رکھ سکتے ہیں. ابھی میں اس خبر کی طرف آتا ہوں جو میں نے آپ سے پہلے کہا تھا کہ وہ ہم بعد میں بات کریں گے. ایک چیز اور آج بڑی امپورٹنٹ نوٹ کی گئی جو کہ پنجاب میں مسلم لیگ نون کا اجلاس تھا. اس میں نوٹ یہ کی گئی کہ مریم نواز شریف صاحبہ جب آئیں وہاں پر اور واپس گئی تو ان کے ساتھ جو سرکاری سیکیورٹی تھی اور پروٹوکول تھا وہ وزیر اعلیٰ پنجاب والا تھا. اور بہت سارے لوگ وہاں پر جو واقفان حال ہوتے ہیں جو کہ اس سسٹم کے اندر ہیں, ہمارے پولیس افسران ہو گئے, عدلیہ کے لوگ ہو گئے, سرکاری اعلیٰ افسران ہو گئے, بیوروکریٹ ہو گئے, ان سب کا یہ وہ دیکھ کر یہ اندازہ تھا کہ مریم نواز شریف صاحبہ کو وزیر اعلیٰ پنجاب کا پروٹوکول دے دیا گیا ہے. یہ کیوں دیا گیا ہے اس کے بارے میں ہمارے اپنے ذرائع کا یہ کہنا ہے کہ یہ چیز اب آلموسٹ طے ہے کہ اگلے وزیر اعظم جو ہیں وہ نواز شریف صاحب ہوں گے, کیونکہ الیکشن بظاہر ایسا لگتا ہے کہ وہ بڑی آسانی سے جیت جائیں گے. اور جو مریم نواز شریف صاحب ہیں ان کو وزیر اعلیٰ پنجاب بنایا جائے گا. اور یہ بھی جب میں نے پوچھا کہ جی مریم ہی کیوں, تو ان کی 2 مجھے وجوہات بتائی گئی. ان کے کہ ایک تو حمزہ شہباز کو یہ موقع پہلے دیا گیا تھا, وہ وزیر اعلیٰ تو بن گئے لیکن جب وہ وزیر اعلیٰ سے اتارے گئے تو انہوں نے اپنی پارٹی کو لیڈ نہیں کیا, نہ پارلیمانی پارٹی کو نہ پارٹی کو, اور وہ بیرون ملک چلے گئے. تو اب وہ دوبارہ ان کو موقع نہیں ملے گا, اب یہ موقع مریم نواز شریف صاحبہ کو ملے گا. اور دوسری بات یہ کہ جب بھی پارٹی کی مزاحمت کی بات آتی ہے, جہاں پہ دلیری کی بات آتی ہے, جہاں پہ فرنٹ سے لیڈ کرنے کی بات آتی ہے, اس وقت تو کہتے ہیں جی مریم صاحب آگے ہوں, اور باقی جب اقتدار آ جائے تو پھر اس وقت کہیں جی فلانا آئے گا تو وہ حلوہ کھائے گا. تو یہ اب نہیں ہوگا. یہ مطلب یہ چیز طے ہوئی ہے پارٹی کے اندر کے جو وزیر اعظم نواز شریف ہوں گے امیدوار وزیر اعظم کے, اور وزیر اعلیٰ پنجاب کے لیے مریم نواز شریف صاحبہ ہوں گی. اچھا جی, بحال صفائی جو میں نے آپ سے عرض کی تھی کہ تیزی سے جاری ہے. یہ ہفتہ آپ کو اور بھی بہت بڑی خبریں ملیں گی, بہت ساری آپ کو اور گرفتاریاں بھی ہوتی ہوئی دکھائی دیں گی. جو ایک بحال صفائی ہوئی تھی وہ جو میڈیا میں پہلے ہوئی, بہت سارے چینلز کا, بہت سارے لوگوں کا قبلہ درست کیا گیا,
سیاستدانوں کا بہت سارا اس پہ کام جاری ہے، وہ اپنے آخری مرحلے میں ان کو بھی معاملات سیٹ کیے گئے. اور جنرل عاصم منیر صاحب کی خوبی یہ ہے کہ سب سے پہلے انہوں نے اپنے ادارے کے اندر سے صفائی کی. وہ جو کاروائیاں انہوں نے کی تھی پریس کانفرنس میں بتایا بھی گیا تھا 9 مئی کے حوالے سے، اور اس کے بعد وہ پھر دوسرے اداروں کی طرف انہوں نے کہا جی اب سارے اپنی اپنی کریں. عدلیہ کے اندر اب جسٹس قاضی فائز آ گئے ہیں، یہ بھی ایک صفائی کا کام اب انشاءاللہ شروع کر دیں گے ایسے ہی لگ رہا ہے. تو یہ جو اب آئندہ آنے والا 1 سال ہے جی، یہ پاکستان کے لیے بہت زیادہ امپورٹنٹ ہے. امپورٹنٹ کس طرح سے ہے کہ ایک طرف جو آرمی چیف ہیں وہ جنرل عاصم منیر ہیں، جو کہ پیورلی میرٹ کے اوپر آئے ہیں اور وہ کسی ان کی طرف ان کا ٹلٹ نہیں ہے. دوسری طرف جسٹس قاضی فائز آئے ہیں، وہ بھی ٹوٹلی میرٹ پہ آئے ہیں، اور آئین کے علاوہ وہ قانون کے علاوہ وہ کسی سے نہ کوئی بات کرتے ہیں نہ کسی کی بات سنتے ہیں. تیسری بات کہ جو اگلے الیکشن ہوتے ہیں اور نواز شریف صاحب بظاہر ایسا لگتا ہے کہ وزیر اعظم ہوں گے، اور نواز شریف صاحب مشرف صاحب نے بھی 10 سال بڑی کوشش کی، اور یہ جو پروجیکٹ عمران خان والوں نے بھی بڑی کوشش کی 5-6 سال کہ کوئی نہ کوئی نواز شریف صاحب کے خلاف کوئی نہ کوئی کرپشن ثابت کی جا سکے. ثابت کرنا تو کیا بات ہے، وہ کرپشن کا کیس بھی کوئی نہیں بنا سکے. یہ جو کیس ہے وہ کرپشن کے نہیں ہیں. تو نواز شریف ہوں گے، عاصم منیر ہوں گے، قاضی فائز عیسیٰ ہوں گے. تو قاضی فائز عیسیٰ کا 1 سال ہے، یہ 1 سال ان کا ایسا ہوگا جس میں یہ 3 لوگ ہوں گے، اور 4-5-6 مہینے بعد نواز شریف صاحب بطور وزیر اعظم ان کو اس سسٹم کو جوائن کر لیں گے. تو یہ پھر اگر اب بھی پاکستان کے حالات بہتر نہیں ہونا، اگر قاضی فائز عیسیٰ جیسا منصف اور حافظ عاصم منیر جیسا میرٹ پہ آیا ہوا جرنیل، اور نواز شریف جیسا ایک ترقی پسند ذہن رکھنے والا وزیر اعظم اگر پاکستان کو درست نہیں کر سکتا، تو پھر سمجھ لیں کہ پاکستان کو اور کوئی بھی درست نہیں کر سکتا. اس حوالے سے میں کہہ رہا ہوں کہ آئندہ آنے والا 1 سال بہت اہم ہے، اور ہمیں پوری امید ہے کہ انشاءاللہ پاکستان جو ہے ماضی کی غلطیوں سے اپنی توبہ طیب بہت سارے لوگوں نے کر لی ہے، باقی بھی کر لیں گے، اور سبق سیکھیں گے ماضی کی غلطیوں سے، اور پاکستان آگے کو بڑھے گا انشاءاللہ العزیز. اب تک کے لیے اتنا ہی، اجازت دیجیے. اللہ حافظ.